بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ہیلو ویورس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہمیشہ کی طرح۔ جس طرح موسم بہت ہی زیادہ ٹھنڈا ٹھنڈا ہو رہا ہے اور اسی طرح ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، تو ونٹرس کا فیشن ہے۔ فیشن میں ہمیں آپ کو ونٹرس کے ڈیزائن دکھانے آ رہی ہوں آج، اور مطلب یہ آپ دیکھیں ڈاٹ پرنٹڈ پول کا ڈیزائنس ہیں، نیو ٹائپ کے ہیں۔ آپ ان کو ٹرائی کریں، کمنٹس میں بتائیں کہ آنے والا ویڈیو کیسا ہونا چاہیے، اور میرے ویڈیو کو اینڈ تک واچ کریں تاکہ ہر نیو اسٹائل سے آپ کو آگاہی ہو۔ اور مجھے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، شیئر بھی کر دیں، لائک کر دیں، بیل کا آئیکن دبا دیں، یہ فری ہے۔ اس لیے تھینک یو فار واچنگ فیشن اینڈ شو۔ امید ہے آپ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں گے۔